मैं जब लाहौर आई थी मैं 3 दिन से कुछ खाया पिया नहीं था, मैं भूखी थी, प्यासी थी। घर जाने का कोई इरादा नहीं दोबारा आपका? नहीं, घर मैं उस घर में नहीं जा सकती क्योंकि उन्होंने जिस दिन मुझे घर से निकाला था ना, तो यही समझे कि उन्होंने मुझे मार ही दिया था। फ्यूचर का मैंने यही सोचा कि मैंने मतलब कि अपनी स्टडी कंप्लीट करनी है, और ज़ाहिर सी बात है सारी ज़िंदगी मैंने इनके सर पे थोड़ी ना रहना है, हूँ भी औरत ज़ात। तो मैं चाहती हूँ मुझे कोई ऐसा शख्स मिल जाए जो मतलब कि रिस्पेक्ट भी करे और मेरी स्टडी भी कंप्लीट करवाए और मेरे साथ अच्छे तरीके से ज़िंदगी भी गुजारे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मलिक रिजवान आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ 22 साला अलीशा मौजूद है। इनके जो भाई हैं उन्होंने इनको जायदाद से बेदखल कर दिया और घर से निकाल दिया है। अभी अपनी ज़िंदगी को किस तरह सर्वाइव कर रही है और कहाँ रह रही है, कैसे ज़िंदगी गुजार रही है, आइए हम इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुझे पहले तो ये बताइएगा कि आपके भाइयों ने आपको घर से निकाला क्यों? भाइयों ने घर से इसलिए निकाल दिया कि मतलब कि बाबा, जब तक मतलब कि हमारी बहुत ज़्यादा खुशहाल ज़िंदगी थी। हम मेरे 3 भाई हैं, हम 3 बहनें, सबसे छोटी मैं हूँ। तो तीनों भाइयों की भी शादी हो गई, आपियों की भी शादी हो गई। अब्बू को कैंसर था, मतलब कि कैंसर के वो पेशेंट थे, स्मोक करने से बाज नहीं थे आते। डॉक्टरों ने काफ़ी कहा कि छोड़ दे। भाइयों ने भी बहुत समझाया, भाभीयों ने भी बहुत समझाया, लेकिन वो नहीं थे मानते। तो एक मतलब कि अल्लाह को प्यारे हो गए ना ऐसे ही। तो अम्मी माशाल्लाह उनसे बहुत ज़्यादा चाहत करती थी। तो अम्मी को भी उनका काफ़ी सदमा लगा। उनके जाने के बाद अम्मी को भी एक दफ़ा हार्ट अटैक हुआ। आप ये भी आती थी, काफ़ी ख्याल करती थी मेरा भी, अम्मी का भी, भाइयों का, भाई भाभीयों का, सबका। तो अम्मी भी मतलब कि अब्बू के जाने के कुछ ही देर बाद, यूँ समझ लें 6 महीने बाद ना, तो अम्मी भी चल बसी। तो जब तक अम्मी ज़िंदा थी भाइयों और भाभीयों ने बड़े प्यार के साथ अम्मी को रखा, और मतलब कि ना उनसे अब जो जायदाद वगैरह थी, हमारा हिस्सा था, वो सारा ना अपने नाम करवा लिया। तो भाभीयों ने भी काफ़ी मतलब कि अम्मी के जाने के बाद काफ़ी देर ठीक रही मेरे साथ, मतलब कि प्यार भी दिया, सारा कुछ किया। लेकिन मैं जैसे कि स्टडी कर रही थी, यूनिवर्सिटी की गर्ल्स थी, तो आपको पता है जैसा कि आजकल प्रोफेशनल होती हैं, कभी दोस्त ने आ जाना पिक करने, उसके मतलब कि भाई ने जाना पीछे बैठ के, मैंने चले जाना कभी अपने कज़न के साथ। तो भाभीयों ने एक दो दफ़ा ऐसे देखा, मतलब कि काफ़ी मेरा हंसी मजाक था उनके साथ। तो भाइयों वाला हिसाब था ये, तो कोई मतलब कि ऐसी बात नहीं थी। तो भाभीयों ने ये वाली बात आगे रख के ना, मतलब कि भाइयों ने तो तानाकशी करनी शुरू कर दी। किस तरह का ताना? मतलब कि ये तो लड़कों के साथ जाती है, ऐसे उनके साथ हंसी ठट्टा करती है। तो आप जाती थी लड़कों के साथ? नहीं, मैंने जैसा कि आपको बताया, मेरी दोस्त आती थी, उसके भाई होते थे, दोस्त को छोड़ने जा रही, उसने आवाज़ देनी, अलीशा आ जाओ, हम जा रहे हैं, तुम भी आ जाओ हमारे साथ। दोस्त का भाई कहता था? नहीं नहीं, मेरी दोस्त कहती थी। तो मैंने भी मतलब कि अपनी दोस्त के साथ चली जाना ना, तो कभी अपने कज़न के साथ, जैसे कि चाचू के बेटे वो भी जाते, मैंने उनके साथ चली जाना। ये तो जब तक अम्मी अब्बू थे तब भी था, मतलब कि कभी ऐसा नहीं हुआ, ये तो कोई नई बात नहीं थी, पहले भी जाते थे। तो भाइयों ने फिर मना किया ना, मतलब कि नहीं जाना। मैंने कहा ठीक है, मैं नहीं जाऊंगी। तो फिर भाभीयों ने कह दिया कि मतलब कि इसका छुड़वा दो ना, स्टडी छुड़वा दो। अब वो कहते थे कि ये पढ़े, मतलब कि ये पढ़ लिख के कुछ बन जाए ना। तो भाभीयों ने कहा नहीं, छुड़वा दो, बड़ी होगी स्टडी, हम भी तो शादी करके आई हैं, इसकी भी शादी करो। तो फिर आपियों ने आके समझाया, नहीं अभी छोटी है, अभी इसको स्टडी करने दे, पढ़ने दे, क्योंकि अब्बू का ख्वाब था चलो ये कुछ ना कुछ बन जाए, मतलब कि किसी अच्छी पोस्ट पे चली जाए। तो भाइयों ने भाभीयों ने ना आपियों की बात नहीं मानी, तो आपियों को भी तानाकशी देना शुरू कर दी। आ जाती हैं दूसरे दिन तीसरे दिन मुंह उठा के, एक तो पड़ी रहती है, दूसरी भी आ जाती हैं। तो जो मतलब कि आपियों के हस्बैंड थे, उन्होंने फिर आपियों को ना कह दिया, आप लोगों ने नहीं जाना। तो अलीशा से मिलना है तो उससे हम आपको मिलवा दिया करेंगे। तो एक दो दफ़ा ऐसे ही हुआ कि मतलब कि उनको मिलने गई हूँ, तो भाइयों ने इस चीज़ पे भी ना मतलब कि तंज किया कि तुमने नहीं जाना उनके घर भी। तो मेरा तो घर से निकालने का मकसद क्या था भाइयों का आपका? वो हुआ यूँ कि मतलब कि इसी तरह मेरा, जैसे कि दोस्तों के घर आना जाना तो बंद किया सो किया। तो मेरे उनका भी मेरे घर आना ना बंद कर दिया, मेरी दोस्तों का भी बंद कर दिया, बहनों का तो हो गया ना। बंद करने की कोई ना कोई तो वजह होगी ना कि आना जाना क्यों? वो ही मतलब कि यही वजह थी कि आप ये कहती थी इसकी शादी कर दो, ये लड़कों के साथ बाहर ऐसे यूनिवर्सिटी में जाती है, ये पढ़ती लिखती कुछ भी नहीं है, बस
کبھی ادھر جاتی ہے کبھی ادھر جاتی ہے، اس طرح کی باتیں کرتے تھے. تو انہوں نے ایک کمرے میں بند کر دیا مجھے، گھر کے کام کروانے، مطلب کہ سارا کچھ کروانا. تو میں نے اپنی دوست کو بلوا لیا گھر. تو اسی بات پہ پھر ہماری لڑائی ہوئی. تو بھائیوں نے نا کہا بھی تھا، بھائی کہتے ہیں ہم نے تمہیں کہا بھی تھا تم نے کہ نہیں آنا جانا، ادھر ہی بیٹھو، ہم نے تمہاری شادی کرنی ہے یہ وہ. تو میرے ذہن میں ایک ہی بات تھی کہ میں پڑھ لکھ کے، میرے بابا کا سپنا تھا میں پڑھ لکھ کے کچھ بن جاؤں. تو اس رات ہمارے گھر کافی زیادہ لڑائی ہوئی، انہوں نے مارا بھی، جائیداد کا کوئی حصہ بھی نہیں دیا. حالانکہ آپیوں نے کہہ دیا تھا یہ چھوٹی ہے اس کو دے دو، ہمیں نہیں چاہیے کچھ بھی، ہم ٹھیک ہے اپنے گھر. تو انہوں نے کچھ بھی نہیں دیا. تو ایسے ہی مطلب کہ مار کے گھر سے بے دخل کر دیا انہوں نے مجھے. ماں باپ کی موجودگی میں بھی ویسے ہی کرتے تھے یا ان کی موجودگی میں نہیں کرتے؟ نہیں، وہ تب تو ہماری دنیا ہی الگ تھی. جب تک ماں باپ تھے، یوں سمجھ لیں ہماری سب کی، میری نہیں سب کی زندگی ایسی تھی جیسے جنت تھی. میں سب سے چھوٹی تھی، میرے سے سب بہت زیادہ پیار کرتے تھے. بھائی شادی شدہ؟ ہاں بھائی تینوں ہی شادی شدہ ہیں. آپیوں کی دونوں کی شادی ہوگی نا، ابو کے ہوتے ہوئے، امی کے ہوتے ہوئے ہوئی. کتنی جائیداد ہے ٹوٹل جس میں مطلب انہوں نے آپ کو گھر سے نکال دی؟ ہماری کافی مطلب کہ جائیداد تھی، یہ سمجھ لیں تب مطلب کہ ہماری 10 مرلہ تھی اور ہماری اچھی خاصی حویلی ٹائپ کہہ لے گھر بنا ہوا تھا. زمینیں بھی تھی؟ ہاں مطلب کہ پوشن وغیرہ 3 پوشن پر ایک بھائی کو ایک دیا ہوا تھا کہ مطلب کہ چاہے وہ کٹھے رہیں چاہے وہ سیپریٹ رہیں. تو ان کے جانے کے بعد مطلب کہ سارا کچھ بھابھیوں نے بھائیوں کو کہہ کے اپنے بھائیوں نے نکال دیا، ان سے آپ کا کوئی لنک کوئی رابطہ وغیرہ نہیں ہے؟ تو کوئی آپ نے ایکشن وغیرہ نہیں؟ ایکشن وغیرہ میں کیا لیتی، آپیوں کے گھر جاتی تو میری وجہ سے آپیوں کی بھی زندگی خراب ہو جاتی. وہ کتنی دیر رکھتے، سال رکھتے، 6 مہینہ 2 مہینہ رکھتے. میں ادھر بھی نہیں گئی. اور رشتہ داروں کے پاس کیسے جاتی، بھابھیوں نے پہلے ہی اتنا بدنام کیا ہوا تھا، یہ فلاں لڑکے کے ساتھ جاتی ہے، فلاں لڑکیوں کے ساتھ اس کی اٹھک بیٹھک ہے، یہ وہ فلاں فلاں. اس لیے میں نے کسی کی طرف منہ نہیں کیا، میں چپ کر کے، انہوں نے مجھے نکالا تو میں مطلب کہ لاہور آ گئی. لاہور میں آپ زندگی کو کیسے گزار رہی ہیں، کر کیا رہی ہیں اور کھا پی کیا رہی ہیں؟ میں جب لاہور آئی تھی میں 3 دن سے کچھ کھایا پیا نہیں تھا. میں بھوکی تھی، پیاسی تھی، تو سوئی بھی نہیں تھی. میں ایسے فٹ پاتھ پہ بیٹھی ہوئی تھی. تو یوں سمجھ لیں کہ اللہ کا نیک بندہ میرے لیے تو اس ٹائم فرشتہ تھا، کیونکہ میں دنیا کی تمام ٹھوکریں کھا کے وہاں پہ بیٹھی ہوئی تھی. تو وہ انہوں نے مجھ سے پوچھا بیٹا کیا ہوا، میں رو رہی تھی. تو انہیں یہ لگا جیسا آج کل کے زمانے میں لڑکیاں نشہ اور کوئی چیز لے کے بیٹھ جاتی، کیونکہ میری حالت اس طرح کی تھی. میں نے کچھ کھایا نہیں تھا، پیا نہیں تھا. تو میں نہ رو رہی تھی آگے سے. تو پھر انہوں نے پوچھا کیا ہوا، پھر میں نے بتایا میرے ساتھ نا مطلب کیسے بھائیوں نے نکالا. پھر انہوں نے مجھے کھلایا پلایا بٹھایا. میں نے پھر ان کو تمام واقعہ نا بتا دیا. پھر وہ مجھے اپنے گھر لے آئے اپنی بیٹی بنا کے. تو آج تک کبھی مطلب کہ ایسا فیل نہیں ہوا مطلب کہ بھائیوں نے سو کیا، لیکن یہ پرائے ہیں لیکن اپنوں سے زیادہ بہتر ہے. کبھی انہوں نے مجھے ایسا فیل نہیں ہونے دیا. کیا کرتے ہیں وہ انکل؟ ان کا ماشاءاللہ اپنا بزنس ہے، ان کا بزنس ہے، گھر ہے، سارا کچھ ہے. میں ان کے گھر میں ہی رہتی ہوں. تو اب ظاہر سی بات ہے ساری عمر ان کے گھر میں آپ نہیں رہو گی نا، ظاہر سی بات ان کی بھی اپنی فیملی بیوی بچے ہوں گے. آگے آپ نے زندگی کا کیا سوچا ہے؟ فیوچر کا میں نے یہی سوچا کہ میں نے مطلب کہ اپنی اسٹڈی کمپلیٹ کرنی ہے. اور ظاہری سی بات ہے ساری زندگی میں نے ان کے سر پہ تھوڑی نہ رہنا ہے. ہوں بھی عورت ذات، تو میں چاہتی ہوں مجھے کوئی ایسا شخص مل جائے جو مطلب کہ رسپیکٹ بھی کرے اور میری اسٹڈی بھی کمپلیٹ کروائے اور میرے ساتھ اچھے طریقے سے زندگی بھی گزارے. نکاح کر لے عزت کے ساتھ؟ جی بالکل ایسے. گھر جانے کا کوئی ارادہ نہیں دوبارہ آپ کا؟ نہیں، گھر میں اس گھر میں نہیں جا سکتی، کیونکہ انہوں نے جس دن مجھے گھر سے نکالا تھا نا تو یہی سمجھے کہ انہوں نے مجھے مار ہی دیا تھا. تو میں ابھی نے کچھ بھی نہیں، کام شام کچھ بھی نہیں کر رہی ہیں، پڑھائی کر رہی ہیں؟ ابھی مجھے ان کے پاس آئے ہوئے تھوڑا ہی ٹائم ہوا ہے، لیکن اللہ کا شکر ہے میں کافی بیٹر ہو گئی ہوں. ان کے پاس آ کے مجھے ریکور ہونے میں کافی ٹائم لگا، کیونکہ ایک صدمہ تھا میرے لیے بہت بڑا. تو اس صدمے سے نکلنے میں مجھے کچھ ٹائم لگا، لیکن اب میں بیٹر ہو گئی ہوں. تو میں انشاءاللہ خود کے لیے کچھ نہ کچھ کروں گی. جی ناظرین، آپ نے گفتگو سن لی ہے ان کی کہ کس طرح سے بھائیوں نے ان پر تشدد کرنے کی بھی کوشش کی، اور جائیداد چند پیسوں کی وجہ سے اور چند جائیداد کی وجہ سے ان کو گھر سے بے دخل کر دیا تاکہ وہ سب کچھ اپنی طرف ہڑپ کر لیں اور ان کے نام کچھ بھی نہ آئے. ابھی ظاہر سی بات ان کو ایک اچھے متلاشی کی تلاش ہے تاکہ یہ اپنی زندگی کو آگے اچھی طرح گزار سکے، بجائے کہ لوگوں کے گھروں میں رہے. اسی کے ساتھ اجازت ہے، اللہ نے کے بعد.